بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویوز، آج میں آپ کے ساتھ 2000 کیلریز کا جو ڈائٹ پلان ہے وہ شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ کافی دوست پوچھ رہے تھے کہ میں کون سی ڈائٹ یوز کرتا ہوں، کس طرح کی ڈائٹ یوز کرتا ہوں اور کیا میرا ڈائٹ پلان ہے۔ اس کے اوپر پھر میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ ویڈیو کو آپ نے کمپلیٹ دیکھنا ہے، تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں۔ ایک بات جس کا خاص آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ نے ویٹ مشین جو ہے وہ یوز کرنی ہے، آپ نے اندازے کے ساتھ کوئی بھی جو ہے کنزیوم نہیں کرنا اپنا میل، کیونکہ اندازے، اگر آپ پرفیکٹ باڈی چاہتے ہیں تو پھر اس کے لیے آپ کو جو ڈائٹ ہے وہ بھی پرفیکٹ چاہیے۔ اندازوں کے ساتھ اگر آپ چلیں گے تو پھر آپ کو ویسے ہی باڈی کا رزلٹ بھی آپ کو ملے گا۔ اس لیے آپ نے ویٹ مشین یہ لازمی یوز کرنی ہے، آپ نے اندازے کے ساتھ نہیں چلنا۔
यही चार मील यूज़ करके मैंने ये देखे हैं ये बॉडी कंडीशन हासिल की है और इस तरह के मेरे ऐप्स बन गए हैं। तो आप भी ये ट्राई करें, ये 2040 का प्लान है। इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक आपका हामी नासर हो और आपको इसके अच्छे रिजल्ट मिले। आमीन। अल्लाह हाफिज़।